وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ آل عمران درس نمبر 247، آیت نمبر 7 اور 8. آج کا موضوع، کیا ہمارے دل ٹیڑے ہو چکے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء. خدا ایسا خبیر و بصیر ہے کہ کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں، نہ زمین میں اور نہ آسمان میں. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وہی تو ہے جو ماں کے پیٹ میں جیسی چاہتا ہے تمہاری صورتیں بناتا ہے، اس غالب حکمت والے کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. سامعین کرام، سورہ بقرہ آیت نمبر 7، لفظی ترجمہ، هو الذی، اللہ تعالیٰ وہی تو ہے، انزل علیک الکتاب، جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب نازل کی ہے. منہ آیات محکمات، اس میں محکم آیاتیں بھی ہیں، پختہ، ہن ام الکتاب، وہ کتاب کی اصل ہیں. واخر متشابہات، اور دوسری متشابہ یعنی کئی معنی دینے والی ہیں. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، جن کے دلوں میں کجی ہے، فَيَتَّبِعُونَ، وہ پیروی کرتے ہیں، مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، جو متشابہ آیات ہیں اس کی پیروی کرتے ہیں، یعنی اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. مطلب کیا ہوتا ہے ان کا؟ ابتغاء الفتنہ، گمراہی کی غرض سے، اور اس کا غلط مطلب نکالنے کی غرض سے. وابتغاء تأویلہ، یا تلاش کرتے ہیں اس کا اصلی معنی. وما يعلم تأویلہ الا اللہ، حالانکہ نہیں جانتا کوئی بھی اس کی حقیقی معنی سوائے اللہ کے. والراسخون فی العلم، اور جو پختہ علم والے ہیں. یقولون، وہ یہ کہتے ہیں، آمنا بھی، ہم اس پر ایمان لائے ہیں، ان متشابہ آیات پر. کل من عند ربنا، یہ سب کچھ ہمارے رب کی طرف سے ہے. وما یذکر الا اولو الالباب، اور نصیحت حاصل نہیں کرتے لیکن خاوندان عقل. ربنا لا تزغ قلوبنا، اے اللہ، اے ہمارے رب، ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر، پھیر نہ. اس کے بعد، از ہدایتنا، جب کہ تو نے ہمیں ہدایت دی ہے.
وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً اور اپنی جانب سے ہمیں رحمت سے نواز انکا انت الوہاب بے شک تو سب سے بڑا دینے والا ہے. سامعین اکرام سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 اور 8 کا میں نے آپ کو ترجمہ بتایا, اور اس کی جو پہلی آیت ہے آیت نمبر 7, اور اس میں مضمون آپ نے سنا کہ آیات مشابہات اور محکم آیات, اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات. دیکھیں کتاب اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے, اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے, اور قرآن جو ہے اللہ کا کلام ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. ہم انسان ہیں, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ متشابہ آیات جو ہیں یعنی جس کے معنی واضح نہیں ہیں, ایک تو بالکل واضح معنی والے ہیں اور وہ اصل اللہ نے فرمایا وہ اصل کتاب ہے. میں تھوڑا سا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس کا میں تھوڑا سا مضمون تمہید کے طور پہ آپ کو بیان کر دوں کہ یہ محکم آیات اور متشابہ آیات کیوں ہیں. محکم تو ٹھیک ہے لیکن یہ متشابہ آیات کیوں ہیں, جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس کی حقیقت تو مجھے معلوم ہے کہ اس کی حقیقت کیا ہے. بہرحال تو مضمون یہ ہے سامعین کرام کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے, ہمیں دنیا میں بھجوایا ہے ایک خاص مقصد کے لیے, اور ہماری حقیقت جو نظر آ رہی ہے وہ نہیں ہے, ہماری حقیقت وہ ہے جو کہ نظر نہیں آ رہی. ہمیں خود اپنی روح کے بارے میں علم نہیں ہے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. روح بھی تو متشابہ ہے, ہمیں تو اس کا حقیقت کا پتہ نہیں ہے یہ ہے کیا چیز. تو انسان میں چونکہ یہ دونوں اجزاء ہیں, ظاہر بھی ہے اور باطن بھی ہے, اصل اس کا باطن ہے اور ظاہر تو آپ کو نظر آ رہا ہے, تو ہم لوگ عام طور پہ ہر وہ چیز, دیکھیں ایک بات نوٹ کر لیں ابتدائی طور پہ بنیادی طور پہ کہ ہر وہ چیز انسان کی سمجھ میں نہیں آ سکتی جس کا وہ ادراک نہ کرے, یا جس کا جس کو اس کے حواس خمسہ کی زد سے باہر ہو جائے وہ بات انسان کی سمجھ میں نہیں آ سکتی. بنیادی طور پہ یہ بات جو ہے وہ نوٹ کر لیں آپ, یعنی ہمارے عقل تو محدود ہے ہماری, اور وہ حواس خمسہ تک محدود ہے, اور وہ بات جو کہ اس کے حواس خمسہ سے باہر نکل جائے وہ بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی. اب ظاہر ہے کہ اس کا تعلق انسان جو روح ہے حقیقی, جو حقیقی انسان ہے اس کا تعلق تو باطن سے ہے, لہذا کچھ باتیں اس کی بالکل ایسی سمجھ میں نہیں آ سکتی جیسے کہ خود اس کی اپنی روح مبارک. ظاہر ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی پھونکی ہوئی روح ہے تو وہ بھی اس کی سمجھ سے بالاتر ہے. تو بہرحال ایک بنیادی چیز جو ہے یہ, یعنی میں آپ کو اللہ کی توفیق سے بیان کر رہا ہوں کہ جو چیز آپ کی سمجھ سے بالاتر ہے اس کے متعلق زیادہ نہیں سوچنا آپ نے, کیونکہ اس کی حقیقت کو آپ پا نہیں سکتے. اب اللہ ہے تو اللہ تو ہمارے وراول ورا ہے ہر چیز سے, ہم کچھ کیونکہ اس کی نہ کوئی جسم ہے نہ کوئی مثال ہے نہ کوئی ضد ہے اور کچھ بھی نہیں ہے, وراول ورا. یعنی اس کے اللہ کی ذات کے بارے میں میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے بارے میں جو بھی آپ کی سوچ سمجھ ہے, یعنی جتنا بھی آپ اس کی ذات یا صفات کے متعلق کوئی اندازہ لگانے کی کوشش کریں گے تو جہاں تک آپ کی عقل کام کرتی ہے یا ادراک کام کرتا ہے وہ اللہ نہیں ہے. جو آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے کچھ بھی آپ کی سمجھ, یعنی جو مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ عزیز ہے غالب ہے, اب کس قدر غالب ہے یہ آپ جتنے بھی آپ سوچتے رہیں گے تو وہ یعنی وہ نہیں ہے, وہ اس کی قدرت نہیں ہے جو آپ سوچ رہے ہیں یا سمجھ رہے ہیں, اس کی قدرت تو نہیں ہے. جہاں بھی ذات باری تعالیٰ کے بارے میں میں آپ کروں, جہاں سے آپ کی عقل فکر
ادراک کام کرنا چھوڑ دے وہاں سے شروع ہوتی ہے تو وراول برا ہو گئی, سمجھ میں نہیں آتی. اس کی وجہ تو ظاہر ہے, میں نے آپ کو بیان کر دی, عقل. عقل تو بہت محدود ہے ہماری, اور اتنی عقل ہمیں دی گئی ہے کہ وہ اپنا کام کر سکے اور اپنی معراج تک پہنچ سکے. اللہ تعالیٰ نے جو ہدایات قرآن میں دی ہیں یا جو کلام الہی ہے, اب اس میں دونوں باتیں ہیں. یہ متشابہ باتیں وہ ہیں جس کا تعلق باطن سے ہوتا ہے, حقیقت سے نہیں ہوتا. اب وہ آپ کی سمجھ میں نہیں آ سکتی, تو پھر اس پہ اب اس جو متشابہات ہیں وہ بھی بیان کرنی ضروری ہیں, کیونکہ انسان تو کسی چیز کی حکمت کے بارے میں جانے گا تو کچھ کچھ سمجھ میں آ جائے گی, کچھ کچھ سمجھ میں آ جائے گی. لیکن جو متشابہات ہیں اس سے آپ نے یعنی جو غرض مضمون ہے وہ حاصل کرنا ہے, جو نصیحت لینی ہے آپ نے, یعنی وہ بے فائدہ نہیں ہے. متشابہات جو ہیں یہ بے فائدہ نہیں ہیں, لیکن یہ ایک ایسی حقیقت کا بیان ہے جو آپ کے عقل کی حدود سے باہر ہیں لیکن ہیں, موجود ہیں. خود ذات باری تعالیٰ جو ہے اس کا بیان تو مطلب یہ ہے کہ بعض جگہ اس کی یعنی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے لیکن حقیقت تو وہ نہیں ہے اس کی. مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ غلت ایدیہم بل یداہ مبسوطتان. یہ ایک آیت ہے, ترجمہ یہود کہتے ہیں قالت الیہود ید اللہ مغلولہ, اللہ کا ہاتھ تنگ ہے. یہ میں مثال دے رہا ہوں آپ کو, اور تھوڑا سا ظاہر ہے کہ ہم اب مطالعہ کر رہے ہیں ان آیات کا, تو اس کے متعلق تھوڑی سی بات چیت تو کریں گے. تو متشابہات کی میں بات کروں, یہ آیت میں نے آپ کو پڑھی. یہود کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بند ہیں, آپ ان سے کہہ دیجئے بل غلت ایدیہم, ہاتھ بند ہو جائیں ان کے, بل یداہ مبسوطتان, بلکہ اس کے ہاتھ دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. یونفقو کیف یشاء, جس طرح چاہتا ہے وہ خود. اب اس میں دیکھیں اس کی, اب اس میں یہ آیت جو ہے یہ متشابہ ہے, اس کی حقیقت ہمیں نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ بتائے ہیں لیکن اللہ کے تو ہاتھ نہیں ہے, کوئی جسم ہی نہیں ہے اس کا, تو ہاتھ کہاں سے آ گئے؟ لیکن آپ کو اس سے مطلب لینا ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فیاض ہے, سخی ہے, داتا ہے, دینے والا ہے, اور از حد کرم فرمانے والا ہے. بل یداہ مبسوطتان, اب جن کے دلوں میں کجی ہے تو وہ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, یہ کیسے ہاتھ ہے؟ اللہ تعالیٰ تو پھر اس سے ثابت, اب اللہ کی آیت ہے کلام الہی میں بیان کہ اس کے ہاتھ ہیں, اس کے دو ہاتھ ہیں, دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں, وہ فیاض ہے. تو اس کی, اب جن کے دلوں میں فأما الذین فی قلوبہم زیغ, جو ہدایت کے طالب نہیں ہیں اور ان کے دلوں میں ٹیڑھ ہے, زیغ ٹیڑھ کو کہتے ہیں, فیتبعون, تو وہ ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, ابتغاء الفتنہ, فتنے کی تلاش میں, ابتغاء تاویل, اس کی حقیقی معنی کی تلاش میں. لیکن اس کا معنی تو اللہ کے علاوہ تو کوئی نہیں جانتا. یہ مثال کے طور پہ میں نے ایک آیت پیش کی, یا مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ علی العرش استوا, اللہ تعالیٰ عرش پر بیٹھا ہوا ہے, استوا. اب جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہے وہ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, اور بعض لوگ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ آسمانوں پہ ہے, اور تو ایسا تو نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی سمت یا جگہ تو آپ مخصوص نہیں کر سکتے, لیکن اس کی زیادہ ہمیں تفصیل بھی نہیں معلوم. لیکن اب یہ اس قسم کی آیات ہیں. اب دیکھیں اس قسم کی آیات جب بھی آ جاتی ہیں ہم نے کرنا کیا ہے, ہمیں تو ایک تو یہ یقین کرنا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, ہم اسے مانتے ہیں. اب اس کی تعویل, چونکہ یہ ہمارے علم اور عقل کی دسترس سے باہر ہے, آواز تو اس پہ ہم یعنی اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کی حقیقی معنی کیا ہے, اور ہمارا تو ایمان ہے اور جو مقصد ہے اس سے ہم نے لے لیا ہے.
اب مثال کے طور پہ جو پہلی آیت میں نے آپ کو سنائی کہ بل یداہ مبسوطتان کہ دونوں اس کے ہاتھ کھلے ہوئے ہیں, تو اس سے مطلب یہ ہے, مطلب لے لیں, آپ نصیحت لے لیں, مطلب لے لیں کہ بھئی اللہ تعالیٰ جو یعنی کوئی کنجوسی کا دخل ہی نہیں ہے وہاں پہ, وہ تو خزانوں کو بنانے والا ہے, سارے خزانے اس کے ہیں. تو بہرحال اس قسم کی مطلب یہ ہے. اس تمام جو ہم آیات پڑھی ہے آیت نمبر 7, تو اس میں یعنی اس کا لب لباب یا خلاصہ کیا ہے, اس سے نصیحت کیا ہے کہ تمہاری, اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے کہ تمہاری ہدایت اور نصیحت کے لیے جو آیات ہیں وہ محکم ہیں, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, ہدایت مکمل ہے اور واضح ہے, اس میں کوئی اشتباہ نہیں ہے. نماز قائم کرو, زکوٰۃ دیا کرو, سود مت لو, رشتہ داروں کے حقوق پورے کرو, مثال کے طور پہ مال باطل طریقے سے مت کھاؤ, ہن ام الکتاب, یہ اصل احکامات ہیں, اور باقی جو متشابہات ہیں اس کے پیچھے نہ پڑو, ان کو بیان کرنا بھی ضروری تھا. اب مثال کے طور پہ جو پہلی میں نے آپ کو آیت سنائی کہ یہود کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بند ہیں, بندے ہوئے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں, اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. اب اس سے آپ معنی لے لیں, اس سے نصیحت لے لیں کہ اللہ تعالیٰ کریم ہے, فیاض ہے, سخی دینے بے حساب, وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى, اللہ تعالیٰ زیادہ بھی دیتا ہے اور بے شمار بھی دیتا ہے, اس سے وہ مطلب لینا ہے. تو بہرحال یہ اب اس میں نصیحت یہ ہے کہ مسلمانوں کو جو اہل ایمان لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ جو ہے یہ تو ہمارے رب کے سے ہیں, یعنی یقولون آمنا بھی, ہمارا اس پر ایمان ہے, کل من عند ربنا, ساری یہ تعلیم جو ہے, یہ آیات جو ہیں, یہ قرآن جو ہے, یہ اللہ کا کلام ہے, اس پہ ہمارا یقین ہے. اور اس سے نصیحت کون لے گا؟ جو عقل والا ہو. اب عقل والا کون ہے؟ جو مومن ہے, جس نے اپنی زندگی کا رخ اللہ کی طرف کر لیا ہے, یہ عقل والے ہیں, جو اللہ کو چاہتا ہے, جس کا اللہ محبوب ہے, یہ عقل مند لوگ ہیں, جس کی منزل اللہ ہے یہ عقل مند ہے, جس کا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے یہ عقل مند ہے, جو اپنے نفس کا تزکیہ چاہتا ہے یہ عقل مند ہے, جو اللہ کے راستے پر رواں دواں ہے یہ عقل مند ہے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کر رہا ہے یہ عقل مند ہے. تو یہ عقل مند لوگ اب دعا مانگتے رہتے ہیں, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے ہمارے رب ہمارے دل زیخ کہتے ہیں, مطلب اس کو کجی کو, لا تزغ قلوبنا, اے اللہ تعالی ہمارے دل میں پھیرنا, کجی نہ ڈال اس میں, ٹیڑھ نہ آ جائے گی, اور ٹیڑھ تو آئی ہوئی ہے آج کل, ہمارے دل تو ٹیڑھے ہو چکے ہیں, ہمیں تو ایک تو ہدایت ہم قبول نہیں کرنا چاہتے, اس پہ بھی یعنی اب میں نے موضوع بدل دیا اپنا, ربنا لا تزغ قلوبنا, اے ہمارے رب ہمارے دل نہ پھیر, ہمارا دل تو اب پھر گیا ہے دنیا کی طرف. دیکھیں سچی بات بھی تو کرنی ہوتی ہے نا, میں نے تو آپ کو جھوٹے تسلیاں نہیں دینی کہ بس تم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے, بس تم سچے مسلمان ہو, جنت تمہارا کا ٹکٹ تمہارا ہے, اور بس تم جانا ہے, اور بس شفاعت ہونی ہے اور مغفرت ہونی ہے, بس جو مرضی کیے جاؤ, بس کلمہ تم نے زبانی پڑھا ہے, عمل کی ضرورت نہیں ہے. یہ جھوٹی تسلیاں میں آپ کو بالکل نہیں دوں گا. اصل حقیقت یہ ہے کہ ہم نے تو ایمان قبول بھی نہیں کیا ہے, یہ تو رواجی مسلمان ہیں, مسلمان کے گھر میں آپ پیدا ہوئے ہیں, آپ کو تو ایمان نہ معلوم ہے, نہ آپ اپنی حقیقت سے آگاہ ہیں, نہ اپنے مقصد سے آگاہ ہیں, نہ اپنی منزل کا آپ کو پتہ ہے, آپ نے تو منزل دنیا کے دھوکے میں آ گئے ہیں, آپ دنیا کو آپ نے اپنی منزل بنا لیا ہے, اور دنیا ہی کی طرف آپ رخ, ٹوٹلی آپ کا رخ دنیا کی طرف ہے. یہ دیکھیں میں ایسے الفاظ کہہ رہا ہوں جس کے لیے دلائل کی ضرورت نہیں ہے,
आज 2020, 5 साल का तो मुझे पता नहीं है, आज की मैं बात करूं, मार्च का महीना है, 2020 की मैं बात करूं, आज हमारा टोटली रुख जो है वो अल्लाह की तरफ नहीं है। अल्लाह से रुख फेर के हमने अपना रुख फेर लिया है ज़ाहिर की तरफ। अब ज़ाहिर ही हमारा मकसूद है, ज़ाहिर ही हमें पसंद है, महबूब है, और ज़ाहिर ही हमें मतलूब है। ज़ाहिर चाहते क्या आप मालदार नहीं होना चाहते, क्या आप इज़्ज़त नहीं चाहते, क्या आप शोहरत नहीं चाहते, क्या आप कोटियाँ मकान नहीं चाहते, क्या आप जेवरात, औरतों से मैं थोड़ी सी बात करूँ, क्या आप जेवरात की चाहत नहीं है आपको, क्या डायमंड्स की अंगूठियाँ और डायमंड का हार आपको पसंद नहीं है, क्या बच्चे आपको पसंद नहीं है, औलाद से क्या आपको मोहब्बत नहीं है, अल्लाह के मुकाबले में है, ये सारी बातें। तो हमारे दिल तो फिर चुके हैं। हिदायत एक तो हमने ना हिदायत देखें हम जानते भी नहीं है हिदायत है क्या चीज़। फिर कबूल करना, अगर हिदायत कोई हिदायत की तरफ दावत भी दे तो आप हिदायत कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। आपकी तो अपनी एक रविश है, एक आदत है, वो आदत क्या है, वो दुनिया की तरफ आपने रुख किया हुआ है। आप तो एक दुनियादार हैं, खातून है या उसका शोहर है, जो भी है, दुनिया की तरफ आप रुख है। आप अपना रुख दुनिया की तरफ से फेर कर अल्लाह की तरफ तायब होने के लिए आप तैयार नहीं हैं। आप ईमान बिल्लाह, अल्लाह पे ईमान यकीन हासिल करने के लिए तैयार नहीं हैं। अपने दिल की दुनिया बदलने के लिए आप तैयार नहीं हैं। तो ये जो आयत है ना, ये आयत नंबर 8, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना, ये आपके लिए कम अज़ कम नहीं है। आप ये दुआ मांगें भी तो वो तो पहले आपको ईमान लाना पड़ेगा, पहले तो आपको हिदायत कबूल करनी पड़ेगी, फिर आप ये दुआ मांगें तो फिर वो जचेगी आपके मुंह पे। अभी तो हमारे दिल टेढ़े हो चुके हैं, कच्ची है हमारे दिलों में, बात बात पे आप देख लें, ये तो कुरान को आपने एक मजाक समझ लिया है, बना लिया है, नाम रसूल की ग़ुलामी का, और असल ग़ुलामी तो नफ्स की ग़ुलामी है, ग़ुलाम है ग़ुलाम है रसूल के ग़ुलाम है। नो, आप तो अपने नफ्स के ग़ुलाम हैं। आप देख लें खातून खाना या उसका मियाँ, ये तो अपने नफसानी ख्वाहिशात के ताबे हैं। तो बात यह है कि आपको सोचना होगा, दावे ईमान आपका नहीं है, आप हिदायत याफ्ता नहीं है, आप तो गुमराह हैं, अपनी मंजिल आपने गुम कर दी है, मंजिल अल्लाह है, आपने तो दुनिया को मंजिल बना लिया है, क्या वो रेडी वाला और क्या वो वज़ीर आज़म जो बैठा हुआ है कुर्सी पे, ये सारी दुनिया के तलबगार हैं, क्या ये मीडिया, सारी दुनिया है, मीडिया के पास तो दुनिया के अलावा तो कुछ नहीं है। तो आपको तो यानी ये दुआ जो है ये आपके लिए नहीं है, आप ये दुआ ना मांगें तो अच्छा है, पहले तो आप हिदायत कबूल करें, अपने ऊपर यकीन कर लें कि हाँ मैं तो इस जिस्म में हूँ, अल्लाह की एक फूंकी हुई रूह हूँ, मेरी मंजिल तो अल्लाह है, कुरान आया है, अल्लाह ने हिदायत भिजवाई है, इसमें अल्लाह का रास्ता है, फिर रसूल आए हैं, उसने हमें उस हिदायत पर अमल करके बताया है, अब हम ईमान लाते हैं, फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह भी अल्लाह हमें मुसलमानों को हिदायत करता है कि तो बाप ईमान ले आओ। देखिए ये आयत कुरान में है, आप जल्दी ना करें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, आयत है कुरान में है, आपको नहीं मालूम तो मैं बता रहा हूँ कि ये है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, ए ईमान वालों सही ईमान ले आओ, ए दावा ईमान करने वालों सही ईमान ले आओ अल्लाह पे और उसके रसूल पे, हमारा नहीं है। तो उसके लिए अल्लाह ताला हमें मुखातिब करके कहता है, एक ज़बानी दावा करने वालों, तुम्हारा यकीन तो दुनिया पे है, तुम मुझ पे ईमान ले आओ, मुझ पे यकीन कर लो, मेरे रास्ते पर चलो, रसूल की इत्तबा शुरू कर दो। दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है कि मिनन्ना से मैं यकुलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون। अल्लाह ताला फरमाता है कि लोगों में से बाज़ ऐसे हैं जो कहते हैं ज़ुबान से कि हम ईमान लाएँ अल्लाह पे, यौम आखरत पे,
حالانکہ یہ مومن نہیں ہے, یہ زبانی دعویٰ ہے, اور زبانی دعویٰ کر کے اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. لیکن اللہ کو اور رسول اور مومنوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن یہ اپنے آپ کے علاوہ کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتے. وما یخدعون الا انفسهم وما, آج ہم اس دھوکے میں پڑے. میں سامعین کرام کلیئر میں بات کر رہا ہوں, آج ہمارا دھوکہ ایک لگ گیا ہے کہ ہم مسلمان ہیں. حقیقت میں ہم اللہ پر کہ اللہ میری منزل ہے, اللہ میرا مقصود ہے, اللہ ہی مجھے محبوب ہے, محبوب واحد میں کہہ رہا ہوں. وعبد اللہ ولا تشرکوا به شیئا, اللہ کی بندگی کرو اور اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ کرو. تو ایسا تو ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں, اور اس کو آپ کو دیکھنا ہوگا, سمجھنا ہوگا کہ ہم کدھر جا رہے ہیں. تو بہرحال ایمان لے آئیں, اس کے بعد یہ دعا مانگیں کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے اللہ تعالی ہمارے دلوں کو اسلام سے نہ پھیر بعد اس کے کہ آپ نے ہمیں ہدایت دے دی. وحب لنا, اب تو ہم تیری رحمت کے امیدوار ہیں, تو اپنی رحمتیں ہم پر انڈیل دے. حب کہتے ہیں یعنی بہت زیادہ اپنی طرف سے رحمت دے, اور یقیناً دے گا وہ. انک انت, یہ مقبول دعا ہے ایسا میں نکلا. یہ میں آپ کو بتا دوں, ایمان یہ سورہ بقرہ میں ہمیں پڑھا تھا نا, فمن یکفر بالطاغوت وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا. مقبول دعا کی میں ایک دلیل دے رہا ہوں. اب جس نے طاغوت سے انکار کر دیا, اللہ پر یقین لیا, اس نے وہ مضبوط ہینڈل کو پکڑ لیا, اب اس سے وہ چھوٹے گا نہیں. تو لا تزغ قلوبنا, آپ کا دل اب نہیں پھرے گا. بہرحال وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً, ہمیں عنایت فرما اپنی جانب سے, اپنی طرف سے رحمت. کیوں نہ آپ کیوں نہ کریں گے, تو بڑا وہاب, بہت زیادہ دینے والا ہے, سب سے بڑا دینے والا ہے. بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں, میں میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الذی انزل علیک الکتاب, وہی ہے جس نے آپ پر کتاب نازل کی. من ہو, اچھا چلیں پہلے تلاوت کر لیں. هو الذی انزل علیک الکتاب من ہو آیات بینات آیات محکمات ہن ام الکتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وَحَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ. ترجمہ سنا دے. هو الذی, اللہ وہ ذات ہے, انزل علیک الکتاب, جس نے نازل کی ہے آپ پر کتاب. منہ آیات محکمات, اس میں سے بعض آیات محکم ہیں. ہن ام الکتاب, یہ اصل کتاب ہے. وَأُخَرُ متشابہات, بعض متشابہ ہیں, معنی واضح نہیں ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ,
پس جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہے فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ تو وہ پیروی کرتے ہیں جو اس میں متشابہ آیات ہیں ابتغاء الفتنة وابتغاء تأویله فساد کی غرض سے اور اس کا غلط مطلب یعنی ڈھونڈنے کی غرض سے گمراہی کے لیے وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ اس کی حقیقت تعویل کہتے ہیں دیکھیں تعویل تھوڑا سا تعویل مطلب حقیقت خواب آپ دیکھتے ہیں پھر اس کی تعبیر کرتے ہیں یا تعویل کرتے ہیں تو اس کا مطلب آپ اس کا مطلب جاننے کی کوشش کرتے ہیں خواب کی تعویل یہ عام ہمارے الفاظ میں استعمال ہوتا ہے نا تو ان آیات کی تعویل یعنی حقیقت اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا اور وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کی وجہ کیا ہے والراسخون فی العلم اور جو مضبوط ہیں علم میں اب اس سے مراد جو ہے وہ صاحب ایمان لوگ ہیں میں نے آپ کو بتا دیا اللہ کی توفیق سے یقولون آمنا بے مومن کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے یہ تو اللہ کا کلام ہے اور ہمارا اس پر ایمان ہے یہ رب کی طرف سے ہے وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ ان آیات سے صرف عقل والے ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں رَبَّنَا لَا تُزِغْ قُلُوبَنَا اور وہ پھر یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالی ہمارے دلوں کو نہ پھیر بَعْدَ اِذْ هَدَيْتَنَا بعد اس کے کہ تُو نے ہمیں ہدایت دے دی وَحَبْ لَنَا مِن لَّدُنْكَ رَحْمَةً اور عنایت فرما اپنے پاس سے رحمت اِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ بے شک تو سب سے بڑا دینے والا ہے اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنة و ابتغاء تأویلہ وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب وہی تو ہے جس نے تم پر کتاب نازل کی جس کی بعض آیتیں محکم ہیں اور وہی اصل کتاب ہیں اور بعض متشابہ ہیں تو جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے وہ متشابہات کا اتباع کرتے ہیں تاکہ فتنہ برپا کریں اور مراد اصلی کا پتہ لگائیں حالانکہ مراد اصلی خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا اور جو لوگ علم میں دستگاہ کامل رکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان پر ایمان لائے یہ سب ہمارے پروردگار کی طرف سے ہیں اور نصیحت تو عقل مند ہی قبول کرتے ہیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اے پروردگار جب تو نے ہمیں ہدایت بخشی ہے تو اس کے بعد ہمارے دلوں میں کجی نہ پیدا کر دیجو اور ہمیں اپنے ہاں سے نعمت عطا فرما تو بڑا عطا فرمانے والا ہے سامعین کرام اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین مولایا صلی وسلم دائما آبادا
عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ.